इन बच्चों और जवानों से कहूंगा खबरदार झूठ बोलना छोड़ दो। वो अहले बैत का चाहने वाला ही नहीं है जो झूठ बोलता हो। मेरे पास अथॉरिटी नहीं है कि मैं इजाजतें देता फिरूं, लेकिन मैं बहुत धीमे लहजे में कह रहा हूं, नमाज नहीं पढ़ते आगे बढ़ो, रोजा नहीं रखते आगे बढ़ो जी, हज पे नहीं गए 20 साल से हज वाजिब है देखते हैं, मगर झूठ बोलना छोड़ दो। सरकार की खिदमत में एक गुनहगार तरीन फर्द आया, या रसूलुल्लाह बुराइयों में घिरा हुआ हूं, सारी बुराइयां एक साथ नहीं छोड़ सकता, एक बुराई बता दीजिए जिसे छोड़ दूं, इससे ज्यादा नहीं कर सकता। हजरत फरमाया झूठ बोलना छोड़ दो, बस एक बुराई छोड़ दो, झूठ बोलना छोड़ दो जी। दूसरे दिन चोरी करके निकला, सरकार ने फरमाया था रोजाना आना मेरे पास। दूसरे दिन चोरी करके निकला, रास्ते में एक आदमी पर थप्पड़ मारा, चलते हुए एक आदमी को तकलीफ दी, आगे बढ़ा कर रसूल ने पूछ लिया कि आज तुमने क्या किया है, और मैंने कहा कि मैंने कुछ नहीं किया, तो झूठ बोलूंगा, नबी ने तो कहा सच बोलो। दूसरे दिन फिर वो गुनाह 3 और कम हो गए, चौथे दिन और कम हो गए, एक हफ्ते में नबी की खिदमत में आके कहा झूठ नहीं छोड़ा, सारी बुराइयां छूट गई। अहले बैत का चाहने वाला झूठ नहीं बोलता जी। जो सच्चों का नारा लगाता हो कि हम सच्चों के दरवाजे पर हैं, वो झूठ बोले। मैं इन बच्चों और जवानों से कह रहा हूं, अगर इस शायद 1-1.5 हजार आदमी इस वक्त यहां पर मजलिस में है, शायद ज्यादा हो, अगर 5 बच्चों ने भी इमाम हुसैन से वादा कर लिया कि आज मैं आपकी मजलिस में वादा करके जा रहा हूं अब झूठ नहीं बोलूंगा, तो कितना खुश होंगी सैयदा। इसलिए कि सबसे ज्यादा तकलीफ बीबी को पहलू शिकस्तगी पे नहीं हुई, पसलियां टूटी बीबी की, मगर बीबी को वो तकलीफ नहीं हुई। बीबी पे जलता हुआ दरवाजा गिराया, मगर सैयदा को वो तकलीफ नहीं हुई जो इस बात पर हुई। सुनेंगे वो कौन सी बात? जब लौटी है ना दरबार से, मौला दौड़ते हुए आगे बढ़े, सहारा देकर फरमाया फातिमा बताओ तुम पे क्या गुजरी है। अजरुकुम अल्लाह, जिन्हें रोना आ रहा है अपनी आवाजों को आजाद करेंगे। जब आप बुलंद आवाज से रोते हैं ना तो अहले बैत दुआ देते हैं। मेरे मौला ने सवाल किया फातिमा बताओ क्या गुजरी? फरमाया अली अफसोस इस बात का नहीं है कि मैं दरबार गई। सुने सुने जो रोने आए हैं, अली अफसोस इस बात का नहीं है कि मैं दरबार गई, अफसोस तो इस बात का है मुझे खड़ा रखा गया। अली मुझे खड़ा रखा गया। फिर फरमाती हैं अली अफसोस इस बात का भी नहीं है कि मैं खड़ी रही, अफसोस इस बात का है कोई मेरे लिए खड़ा नहीं हुआ। जिसके लिए नबी खड़े हो जाते थे वो बीवी फरमा रही है अफसोस इस बात का नहीं है कि मैं मुझे खड़ा रखा गया, अफसोस इस बात का कोई मेरे लिए खड़ा नहीं हुआ। अब इसके बाद वाला जुमला देखिए बीवी का क्या है। बीवी फरमाती है अफसोस इस बात का भी नहीं है, अफसोस तो इस बात का है मुझे झुटलाया गया। मैं कहती रही मां अकूलो क़ौलल गलत, मैं फातिमा गलत नहीं बोलती। अल्लाहु अकबर। अजरुकुम अल्लाह। जो मुबाहिले में झूठों पे लानत करने गई हो, जो 5 सच्चे अल्लाह ने दिखा दिए हो, उन्हें कहा जा रहा है कि दलील लेकर आओ, उन्हें कहा जा रहा है कि तुम गवाहियां लेकर आओ। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। आपकी आवाजें बुलंद हैं, मुझे दूसरी मंजिल लेने दीजिए। अज़ादारो अज़ादारो, बीबी को नबी ने फदक लिख कर दिया था। मीरास की बात तो बाद में होगी, ये सरकार ने बीबी को हिबा किया था, बख्शा था, दिया था। और फिर कहने लगे कोई गवाह है? तो जहरा ने फरमाया मेरे हसनैन। कहने लगे माँ के हक में बच्चों की गवाही कबूल नहीं है। एक एक जुमला मेरी बीबी के लिए तकलीफ दे। बीबी ने फरमाया उम्मे ऐमन, फरमाया कनीज की गवाही कबूल नहीं होगी। कहने लगे कनीज की गवाही कबूल नहीं होगी। बीबी ने अपनी चादर से बाबा की तहरीर दे दी, चादर से निकाल के तहरीर दे दी, मेरे बाबा ने मुझे लिख के दिया।
تو ایک شخص نے اس تحریر کو پڑھا تو کاتب کو آواز دے کر کہا کہ فاطمہ کے پاس تحریر ہے، فاطمہ کو لکھ کے دے دو یہ فاطمہ کا ہے۔ تو دوسرا شخص کھڑا ہوا، اس نے بیوی کے ہاتھ سے تحریر چھینی۔ ابھی آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، آپ کے ہاتھ میں رومال ہے، میں آپ سے کہوں مجھے اپنا رومال دے دیجئے، آپ فوراً دے دیں گے؟ اور اگر میں آگے بڑھ کے چھینوں، چاہے بچہ بھی ہو اسے تکلیف ہوگی کہ مولانا نے میرے ہاتھ سے چیز چھین لی۔ جناب زہرا سے تحریر چھینی گئی اور یہیں تک بات نہیں رکی، اسے پھاڑا گیا اور پھاڑنے کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا گیا۔ میری بیوی زمین پر بیٹھ کر بابا کی تحریر کے ٹکڑے اٹھانے لگی۔ سندھ کا ایک شہر ہے لاڑکانہ، وہاں ایک خطیب، ایک عالم دین تھے، وہ جب یہ مصائب پڑھتے تھے نا کہ بیوی کے ہاتھ سے تحریر چھین کر پھاڑی گئی تو وہ اپنی جیب سے کاغذ نکالتے تھے، ٹکڑے ٹکڑے کر کے ممبر سے نیچے پھینک دیتے تھے، رونے والے لوگوں سے کہتے تھے ایسے ہی بیٹھے رہو، پھر اتر کے خود چلے جاتے تھے، ٹکڑوں کو بین کر واپس آ کے کہتے تھے بتاؤ کتنی دیر لگی؟ روتا ہوا مجمع کہتا تھا چند لمحے لگے ہیں، تو وہ کہتے تھے جنہیں تم چند لمحے کہہ رہے ہو فاطمہ بوڑھ ہی ہو گئی تھی۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ ڈاکٹر طاہر القادری کہہ رہے ہیں کہ شیعہ علماء جھوٹ بولتے ہیں، شیعہ ذاکرین جھوٹ بولتے ہیں، شیعہ علماء و ذاکرین ممبر پہ بیٹھ کے جھوٹی روایتیں سناتے ہیں، لوگوں کو رلاتے ہیں۔ کوئی بیوی پہ ظلم نہیں ہوا۔ ہم نے 40 سنی عالموں کی کتابیں کھول کھول کے دکھائیں، سوشل میڈیا پر 32 منٹ کا کلپ ہمارا موجود ہے، جا کے سرچ کر لیجئے، ان بچوں کو نظر آ جائے گا۔ 40 کتابیں کھول کھول کے دکھائیں، یہ آپ کی کتابیں ہماری نہیں ہیں، یہ آپ کی کتابیں ہماری نہیں ہیں۔ 40 علماء اہل سنت، معتبر بزرگ علماء کی کتابیں، اس کو اسکین کر کے چھاپ بھی دیا ہم نے کتاب کی شکل میں۔ اب تک 20 لوگ شیعہ ہو چکے ہیں اس کتاب کی وجہ سے۔ وہ اپنے عالم کے پاس لے کر جاتے ہیں یہ 40 کتابیں ہماری ہیں یا نہیں؟ وہ کہتے ہیں کسی شیعہ نے دی ہیں، نکل جاؤ یہاں سے۔ وہ کہتے ہیں دلیل دیجئے مولانا، نکالنے سے میں یہاں رہوں گا نہیں، جب آپ مجھے نکالیں گے نا اپنی بیٹھک سے، اپنے مدرسے سے، تو میں پھر کہیں اور جاؤں گا۔ یا تو جواب دیجئے ان 40 کتابوں کا۔ مجھے 1 سال گزر گیا ہے، انہی ایام میں پچھلے سال ہم نے وہ دلائل دیے تھے، اب تک کوئی جواب نہیں دے پایا۔ جواب دو ہمیں کہ تمہاری کتابیں نہیں ہیں تو کس کی کتابیں ہیں؟ 2 روایتیں سنا دوں اس میں سے، ایسی ایسی روایتیں اس میں علماء اہل سنت نے لکھی ہیں کہ جو شیعہ کتابوں میں بھی نہیں ہیں۔ میں 2 روایتیں سناؤں گا، میرے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اللہ کرے بیان کر جاؤں۔ ایک کتاب میں تو یہ لکھا ہے کہ انا قد رفض فلان، وہاں نام لکھا ہے، میں نام نہیں لے رہا، انا قد رفض فلان بطن فاطمہ حتی اسقطت محسنہ، فلاں نے سیدہ پہ لات ماری۔ محسنہ، جس کی وجہ سے محسن شہید ہو گیا۔ ایک اور آپ بہت رو لیے، مجلس کو یہاں ختم کر دینا چاہیے۔ اللہ آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائے، سیدہ محشر میں شفاعت کریں۔ ایک روایت اور سن لیجئے، ایک سنی عالم دین جناب علامہ الجوینی فرائض السمتین میں عجیب روایت لکھ رہے ہیں، عجیب روایت لکھ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں 5 سال کی زہرا نبی کے سامنے سے گزری، کم سن بی بی نبی کے سامنے سے گزری، نبی نے زہرا کو دیکھا، رونا شروع ہو گئے۔ ایک زوجہ پیغمبر نے آواز دے کر کہا یا رسول اللہ آپ فاطمہ کو دیکھ کے رو کیوں رہے ہیں؟ تو فرمایا ہی نما ذکرت، جب میں فاطمہ پہ غور کرتا ہوں تو مجھے یاد آتا ہے میرے بعد اس پہ کیا گزرے گی، سوچتا ہوں کہ میرے بعد کیا ہوگا میری بچی کے ساتھ، جس کی ایسی بچی ہو جس کے لیے نبی کھڑے ہو جاتے ہوں، جس کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے ہوں، جسے اپنی جگہ بٹھاتے ہوں، اس بچی کے ساتھ کیا کیا؟ فرمایا جب میں زہرا کو دیکھتا ہوں میرے ذہن میں آتا ہے میرے بعد میری بچی کے ساتھ کیا ہوگا۔ قد دخل الذل بیتہا
اس کے گھر میں ایک مصیبت داخل ہوگی، انتہکت حرمتھا، جو اس کی حرمت کو پامال کرے گی، ومنعت ارثھا، جو اس کو ارث اور میراث سے محروم کرے گی۔ سنیں گے بات کا جملہ، سنیں گے بات کا جملہ، واسقطت جنینھا وکثرت جنبیھا، اس کی پسلیوں کو توڑیں گے۔ یہ نبی کے جملے ہیں سنی کتابوں میں، اس کی پسلیوں کو توڑیں گے، اس کے بچے کو ماریں گے۔ یہ پکارے گی یا محمد، بابا مجھے بچاؤ، میری بچی مجھے پکارے گی۔ کوئی میری بچی کی مدد نہیں کرے۔ الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین۔